السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیسے ہیں آپ سب؟ ٹھیک ہیں، خیریت سے ہیں؟ اگر چینل پر نئے ہیں تو چینل کا ضرور سبسکرائب کریں، بیل آئیکن پر بھی کلک، اگر فیس بک پہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو پیج کو لائک اور فالو لازمی کیجئے گا. ماشاءاللہ بڑا پیار ملتا ہے آپ کا، ویڈیو دیکھتے ہیں یوٹیوب پہ بھی، کامنٹس بھی کرتے ہیں، لائکس بھی کرتے ہیں، بہت شکریہ جی آپ کا. آج بہت ہی زبردست ایک اور نیا آرٹیکل میرے ہاتھ میں ہے جس کے بارے میں آپ کو بتانا ہے. اس سے پہلے بتاتا چلوں، حسب معمول الحمدللہ آج بھی ہمیں دو جگہ سے آرڈر آئے ہیں. ایک ملتان سے آرڈر دیا ہے روبینہ یاسمین صاحبہ نے، آپ کا آرڈر بڑا ہی زبردست، آپ نے 6 ml ہاف تولہ بلو اود یہ ہمیں آرڈر، اور بلو اود کا تو آپ کو پتہ ہی ہے بہت زبردست، اور وہ لوگ جو عربک یا فرینچ عطر کو پسند کرتے ہیں ان کے لیے پرفیکٹ ایک چیز ہے، کیسے وہ یوز کریں. اس کے نوٹس بہت ہی زبردست ووڈی نوٹس بھی ہیں، اس میں آپ کو اود کے بھی ملیں گے، اسپائسی نوٹس بھی ملیں گے، بہت ہی زبردست چیز ہے، لانگ لاسٹنگ عطر ہے بلو اود. اور یہ انشاءاللہ آج آپ کا آرڈر ہم ملتان کے لیے ڈسپیچ کریں گے. آپ کا بہت شکریہ، آپ نے ملتان سے ہمیں آرڈر دیا، ہماری ویڈیو آپ نے دیکھی یوٹیوب پہ، ہمیں آرڈر دیا. اور دوسرا آرڈر ہمیں زائد احمد صاحب آپ نے لاہور سے دیا، آپ کا بھی بڑا ہی زبردست آرڈر ہے، آپ نے 6 ml احساس العربیہ، احساس العربیہ بہت ہی پیارا عطر ہے، اسی کے ساتھ 6 ml آپ نے شیخ و شیوخ، شیخ و شیوخ کے بارے میں بھی آپ کو پہلے بتا چکا ہوں، بہت ہی زبردست کمال کا یہ عطر ہے. اور احساس العربیہ جو ہے اس کے بھی نوٹس بڑے ہی پیارے مسکی نوٹس ہیں، ووڈی نوٹس بھی اس میں پائے جاتے ہیں. اور یہ دو جو عطر ہیں یہ زائد احمد صاحب آپ کے انشاءاللہ آج ہم لاہور کے لیے ڈسپیچ کریں گے. اور جس عطر کے بارے میں آج آپ کو بتانا ہے، بڑا ہی زبردست اور بڑا ہی مشہور و معروف، بڑا ہی فیمس ہے یہ، اس کا نام ہے ایزی میاکے. ایزی میاکے بڑا ہی زبردست پرفیومک عطر ہے، جو لوگ پرفیوم کو زیادہ پسند کرتے ہیں، اور ایسا پرفیوم جو لانگ لاسٹنگ بھی ہو، اور ایسا پرفیوم کہ جو بندہ لگائے تو اس کی ایک فریشنس بندے کو فیل ہو. تو ایسا اگر آپ چاہ رہے ہیں تو آپ ایزی میاکے ایک بار لازمی ٹرائی کریں. ٹرائی کرنے کے لیے، آرڈر کرنے کے لیے نیچے میرا واٹس اپ نمبر آ رہا ہے، آپ مجھے واٹس اپ کر سکتے ہیں، اپنا آرڈر بک کرا سکتے ہیں. ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.